مسير أبكي للحسين وصنات له الثرى أهدت له الثرى قال الرضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب فوق الثرى وان بقاء من غير اكفار مقطعا لم يرتوي عن ما تعاطشا مثل الكبش جد ذبح في لما يما قضى واحلى وقليل من ناصر لمصيبته كل شي وضل حاير السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا أبا الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين وابن السيد الوصيين المطيع لله ولرسوله والامير المؤمنين والحسن والحسين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من همذات الشياطين وأعوذ بالله أن يحضرون إن الله هو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله أما بعد فقت قال اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا ارص اللہ کا شاہدوں و مبشروں و نظیرہ الما اجل ہمارے لیے ایک بات مہم ہے کہ ہم وہ لوگ جو ہمیں مختلف مناطق سے مختلف شہروں سے مختلف ملکوں سے دیکھتے ہیں ان کے احترام اور ان کی سپاس گزاری کے لیے دعا کریں اور جو مومنین محبان اہل بیت السلام دنیا کے مختلف گوشوں سے ہمیں دیکھ رہے ہیں ان سب کی خدمت میں السلام علیکم کرولا مقدسہ میں نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام حسین علیہ السلام کے شہر میں جشنِ آمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانا ہمارے لیے فرحت مسرت شرافت یا گانگت پیار اور الفت کا سبب ہے اور اجر مبدت اجر رسالت حق مودت کی ادائیگی یقیناً اولاد کے ساتھ الفت محبت کر کے ہی پیش کی جا سکتی ہے اور ان ایام سرور و لطف میں ہم نواس رسول فرزند بطول صبط نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہم یہاں پر موجود تبریق و تہنیت پیش کر کے ان دونوں چیزوں کو یکجا کر رہے ہیں کہ سبت نبی کے پاس سبت نبی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی مبارک بادی پیش کرتے ہیں اور یہ مبارک بادی یقیناً اولاد برحق اور حق گو اولاد اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو بہترین و اثر انداز میں پہنچانے والے نواسے کے حضور پیش کرنا اور ان کے ساتھ اظہار عقیدت کرنا اس بات کی دلیل بھی ہونی چاہیے کہ ہم یہ جو احترام کر رہے ہیں اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام فرزند نبی ہیں فرزند فرزند رسول ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرزند ہمارے لیے چند جہاد سے اہمیت کے حامل ہیں ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو جو بچایا ہے اس پیغام کو جو احسن انداز میں پہنچانے کا سبب بنے ہیں وہ امام حسین علیہ السلام ہیں اور خوشہ بحال ان اولادوں پر ان فرزندان پر جو اپنے اجداد کا نام روشن کرتے ہیں اور جن کا جد جن کے جد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں اور وہ اپنے جد کا نام روشن کریں یعنی چراغوں میں چراغ ہونا یہ بات مہم ہے ایک ہوتا ہے تاریکی میں چراغ ہونا ایک ہوتا ہے چراغوں میں چراغ ہو جانا امام حسین علیہ السلام چراغوں میں چراغ ہیں اور یہ وہ نور ہے جو نبوت کے نور کو ہم تک بہترین انداز میں پہنچایا انہوں نے اس نور کو ہم تک اس انداز میں پہنچایا کہ یہ نور ہمارے لیے متنور اور نورانی تر ہو گیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موضوع پر جب بات کی جائے تو ہم نے شروع میں آیت تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ان آر کا شاہدوں و و اے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے آپ کو شاہد یعنی گواہ بنا کر بھیجا مبشر اور بشارت بنانے والا بنا کر بھیجا و اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک وقت میں تین کام انجام دے رہے ہیں کہ وہ مبشر بھی ہیں اور وہ شاہد بھی ہیں اور وہ نذیر بھی ہیں یعنی مبشر وہ ہوتا ہے ایک ہوتا ہے ناظر ایک ہوتا ہے مبشر اور ایک ہے شاہد اب اب آپ جانتے ہیں کہ شاہد وہ ہو سکتا ہے جو ہر حال میں دیکھ سکتا ہو اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شاہد ہیں تو کس کے لیے شاہد ہیں کہا گیا کہ نبی جو ہوتا ہے اپنی امت کے لیے گواہ ہوں گے اور دوسری آیت بھی قرآن مجید میں موجود ہے کہ فرمایا وَقِفُوهُمْ و ہم انہیں ٹھہرا لیا جائے کہ ان سے سوال کیا جائے گا اور سوال کس طریقے سے کیا جائے گا کہا کہ پکارا جائے گا یوم ندوق اللہ عناسم امام ام ہر شخص کو اس کے امام کے نام سے پکارا جائے گا جب جس شخص کو جس کے نام امام کے نام سے پکارا جائے گا تو اس ماموم ایک تو ہے امام ایک ہے ماموم ماموم کو جب یعنی جو جس امام سے منصوب ہے اسے معموم کہا جائے گا اس امام کا مثلا ہم منصوب ہیں حجت خدا امام زمان علیہ السلام سے تو ہم ہم کن کے معموم ہیں ہم معموم ہیں امام زمان علیہ السلام کے امام زمان علیہ السلام کے نام سے ہمیں پکارا جائے گا تو اب جب ہمیں پکارا جائے گا ہم تو اپنے امام کے نام سے پکارے جائیں گے تو جس امام کے نام سے پکارا جائے گا وہ بھی ہمیں قبول کرتے ہیں کہ نہیں کرتے اس بات کے لیے ہمارے سامنے جو چیز ہوگی وہ اس امام کا شاہد ہونا ضروری ہے گواہ ہونا ضروری ہے تو ہاں جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے امام امیر المومنین علیہ السلام کے زمانے میں تھے ان لوگوں کو اگر پکارا جائے کہ کون سے نبی ہیں کون سے امام ہیں تو وہ تو کہہ دیں گے اب ان سے بھی تو پوچھا جائے گا کہ تم انہیں قبول بھی کرتے ہو کہ نہیں تو وہ یقیناً شاہد ہوں گے تو قبول کریں گے شاہد ہونا یہ ہے کہ وہ ہمارے لیے ہر وقت ناظر ہونے چاہیے ہمیں دیکھنا چاہیے انہیں وہ دیکھتے ہوں گے ہمیں اسی لیے ہم اعتقاد رکھتے ہیں جب ہم زیارت کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ ہم آپ کے پاس آئے ہیں آپ ہمیں اجازت دیجئے میں یقین رکھتا ہوں کہ جس طریقے سے آپ ظاہری حالت حیات میں ہمیں دیکھتے تھے اسی طریقے سے قبر کے اندر بھی ہمیں آپ دیکھتے ہیں اس لیے معصوم امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا پوچھا کہنے لگ ایک شخص سے پوچھا کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ ہم دیوار کے پیچھے سے دیکھ سکتے ہیں تو معصوم علیہ السلام سے کہنے لگا مولا مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے فرمانے لگے معصوم علیہ السلام کیا تم سمجھتے ہو کہ ہم دیواروں کے پیچھے نہیں دے سکتے دیکھ سکتے اگر ہم دیواروں کے پیچھے سے نہیں دیکھ سکتے تو تمہارے اور ہمارے درمیان کیا فرق ہو گیا تم بھی دیواروں کے پیچھے تھے نہ دیکھ سکو ہم بھی دیواروں کے پیچھے تھے نہ دیکھ سکیں تو ہمارے تمہارے درمیان فرق نہیں رہتا یعنی شاہد وہ ہو سکتا ہے اب دیکھیے ایک مرتبہ ظاہری طور پر دیوار کا دیوار کراس کر کے دروازہ کراس کر کے ہم آئے دیکھا اب شاہد کے لیے بار بار دروازے کراس کر کے ہر جگہ پر آئے امام ایک ہیں ماموم کافی زیادہ ہیں ان پہ یقین کرنے والے کافی زیادہ ہیں تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ایسی قدرت عطا فرمائی ہے کہ وہ ان کو دیکھ سکتے ہیں یہ ان کا دیکھ سکنا ان کا شاہد ہونے کے لیے ضروری ہے اب اگر کوئی کہے اللہ سما معاذ اللہ کہ ہر حالت میں معصوم علیہ السلام دیکھتے ہیں ہمیں تو معذ اللہ تو معصوم علیہ السلام ہر حال سے ہمارے باخبر ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رویت جو ہے وہ ناممکن ہے اللہ تعالیٰ جس آنکھ کے ذریعے سے جس عین کے ذریعے سے ہمیں دیکھتا ہے وہ اہل بیت علیہ السلام ہے اہل بیت علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ تک ہماری خبریں پہنچتی ہیں اس معنی میں نہیں کہ اللہ تعالیٰ محتاج ہے اور ان کی سبب سے ہمیں دیکھتا ہے نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ہمارے اور اپنے درمیان وسیلہ قرار دیا ہے اور ان کا ایسا وسیلہ قرار دیا ہے جو طاہر ہیں وہ ہیں اور یہ ہمیں طہارتیں عطا کرتے ہیں کہا جائے کہ یہ ہمیں دیکھتے ہیں اس طریقے سے دیکھتے ہیں اس حالت میں دیکھتے ہیں ایسا نہیں ہے کہ وہ ہمارے حال سے باخبر نہیں ہے ان لوگوں کا دیکھ لینا ہمیں ہر حال میں واقف ہے جب وہ فرشتے ہماری شکم مادر کے اندر آ کے ہماری صورتیں بنا سکتے ہیں معصوم علیہ السلام کے بارے میں بھی ہے کہ معصوم علیہ السلام کے سبب سے ہماری صورتیں بطن مادر کے اندر بنا کرتی ہیں تو کیا یہ اللہ یہ چیز حائل ہو یہ سبب بن سکتی ہے کہ ماض اللہ فرشتے ہمارے بتن مادر میں جو آکے کے اللہ کے حکم سے صورتیں بناتے ہیں یا معصوم علیہ السلام کے حکم سے بنتی ہیں یہ صورتیں یہ ہمارے لیے کوئی ایسی انوکھی بات نہیں ہے کہ ہم معصوم علیہ السلام کے بارے میں کہہ سکیں یا کہیں کہ معصوم علیہ السلام ایسا کرتے ہیں ویسا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ڈیوٹی لگائی ہے معصوم علیہ السلام کی معصوم علیہ السلام انجام دیتے ہیں اس میں ہماری سوچ کہاں تک کس حد تک طاہر ہے کتنی پاکیدہ ہے یہ ہمیں سوچنا ہے ہمیں اپنے بارے میں فیصلہ کرنا ہے اللہ تعالیٰ نے انہیں اجازت دی ہے اللہ نے انہیں اذن دیا ہے اللہ نے انہیں اختیار دیا ہے ان کا اختیار کہاں تک چلتا ہے یہ اللہ جانے وہ جانے اور یہ اہل اہل بیت, بیت علیہم السلام کے دیکھنا جاننا معلومات حاصل کرنا یہ اللہ جانتا ہے اسے کس چیز کی ضرورت ہے وہ کس چیز کا انہیں کہتا ہے ہمیں اپنی کم عقلی کو اس راہ میں اس حد تک ہی دوڑانا چاہیے جتنی ہماری رتبہ ہمارا مقام یا ہماری اوقات ہے کہا جاتا ہے کہ ہر انسان کو اپنے میار اور مقدار کے مطابق بات کرنی چاہیے ہمارا معیار اور مقدار یہ ہے کہ ان کی دہلیل پہ آ کے جھک جائیں ہمارا معیار اور مقدار یہ ہے ان پر ہمارے ماں باپ قربان ہو جائیں چل جائے کہ فقط ہم ان کا معیار اور مقدار ان کا ان کی عزت ان کی آبرو ان کا احترام بہت بلند ہے یہ بہت و ارفا ہیں کہ ہم ان کے بارے میں سوچ سکیں ان کے بارے میں سوچ اتنی ہی ہمارے لیے بس ہے کہ اہل بیت علیہ السلام اللہ کی معرفت کا ذریعہ ہیں اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اپنی معرفت کے لیے خلق فرمایا ہے یہ اللہ کی وہ خلق ہیں جن کی حد جن کا ہدف خلقت ہم سے کچھ بلند ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی معرفت ہے اور یہ اس معرفت کے لیے ہر وہ کام انجام دیتے ہیں جس کا اللہ تعالیٰ حکم فرماتا ہے یا جس چیز کی اللہ نے انہیں اجازت فرمائی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر ایک شخص کو گمراہی کی چھٹی دی ہے تو یقیناً وہ عادل ہے اس نے ہدایت کے لیے بھی کچھ ایسی زواد خلق فرمائی ہیں جو ہمارے لیے ہادی ہیں مرشد ہیں ہمیں ہدایت پیش کرتی ہیں ہمیں ہدایت دیتی ہیں اور اسی لیے انہیں ہادی بنایا ہے اللہ نے اور ایسے ہادی ہیں وہ کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ہادی کے انتدار کو ہمارے لیے واجب قرار دے دیا ہے اور کہہ دیا معومایا ملم یارف امام زمانیا جس شخص نے اپنے وقت کے امام کو نہ پہچانا وہ جاہلیت کی موت مر گیا یعنی اس قدر مہم تھی حجت خدا کہ اگر حجت خدا کو نہ پہچانا تو ہم گمراہی میں مر جائیں گے زلیل ہو جائیں گے کیوں کہا کہ معصوم علیہ السلام کی معرفت ہمارے لیے لازمی ہے ضروری ہے واجب ہے نہ حاصل کی تو جاہلیت کی موت مر جائیں گے اس لیے کہا تاکہ ہر زمانے کے اندر جو شخص بھی حجت خدا کے مقابلے میں آنے کی کوشش کرے پتہ چلے کہ حجت خدا وہ ہے جسے اللہ تعالی مبوس کرتا ہے حجت خدا وہ ہوتی ہے جسے اللہ تعالیٰ کے رسول نے معرفی کرائی ہے حجت خدا وہ ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے حجت خدا ہونا منصب الہی ہے اور یہ وہ منصب الہی ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ ہی تعین کرتا ہے اس چیز کا تو اختیار معصوم علیہ السلام کو اپنی جانب سے نہیں کہ جس کو جی چاہے اپنی طرف سے معین کر دے ماذا اللہ نقل کفر کفر ناباشد ہو سکتا ہے کوئی کہے کہ معصوم کو اختیار نہیں ہے معصوم علیہ السلام اول تو مات الشاء اللہ, اللہ کے مصداق ہے وہ وہی چاہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں چاہتے ہی وہ عطا کی ہیں جو اس کی چاہتوں سے مربوط ہیں اور ان کی چاہتیں اور اس کی چاہتیں یقیناً ایک مشن کے تحت چلتی ہیں اسی لیے یہ کبھی بھی ذرہ برابر لمحہ برابر ایک سیکنڈ کے لیے بھی دائیں سے بائیں نہیں ہوتے یہ صراط مستقیم ہیں ہی اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف راہ ہدایت کو ہمیں نشان دیتے ہیں راہ ہدایت کو پہچانواتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے انہیں صراط مستقیم بنایا ہی اس لیے ہے کہ ان کے قول میں فعل میں عمل میں نط میں گفتار میں رفتار میں نہ شک ہے نہ ریب ہے نہ عیب ہے وہ ہمیشہ بے عیب ہیں اللہ تبارک و تعالی نے انہیں ایسا بنایا ہے کہ اللہ اللہ تبارک و تعالی انہیں اپنی مورفی کا ذریعہ بناتا ہے جتنا مشن بلند ہو اتنا ہی مشن پہنچانے والا مستقیم سیدھا حق گو حق پرت اور صاف ستھرا ہونا چاہیے اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے مشن کو پہنچانے کے لیے جنہیں خلق فرمایا ان میں ذرہ برابر شک نہیں ہونا چاہیے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مزلین کو حادی نہیں بناتا گمراہ شخص کو حادی بنا ہی نہیں سکتا حادی وہ ہوتا ہے جسے وہ حادی بنا کے بھیجتا ہے ہاں حادی کے پیغام کو پہنچانے کے لیے ہو سکتا ہے کوئی علم حاصل کر لے پڑھ لے تبلیغ شروع کر دے مرتبے حاصل کر لے عزت حاصل کر لے مقام حاصل کر لے لوگ اس سے رجوع کریں ہو سکتا ہے لیکن حقیقت ہدایت و ہادی اس کی جانب سے ہے ہادی اسی کی جانب سے ہو سکتا ہے ہادی ہر شخص نہیں ہو سکتا اسی لیے ہم ان کی شہادت اور آمد کے ایام کو منا کے بتاتے ہیں کہ ہمارے ہادی آج بھی ہمارے ناظر ہیں شاہد ہیں یا النبیو کا شاہد و مبشر و اے نبی ہم نے آپ کو شاہد مبشر اور نظیر بنا کر بھیجا ہے اور یہ دیکھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے لیے عزت شرافت وقار اور احترام کا سبب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص ایام چل رہے ہیں ہمارے ہاں نعت کا لفظ جو ہے گو کہ نعت عربی زبان میں تعریف وصف توصیف کرنے کے معنی میں استعمال ہوتی ہے کسی کی معرفی کرانا پہچان کروانا یا کسی کی خوبی بیان کرنے کے معنی میں استعمال ہوتی ہے لیکن ہمارے ہاں اردو زبان کے اندر نعت کو مخصوص لفظ رسول کریم صلی اللہ علیہ ذات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم رسولِ اعظم صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ عالمین کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے جب ہم تعریف کرتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ہم کہتے ہیں نعت آپ کی شان کیا شان مدینے والے آپ کی شان کیا آپ کی شان ہے کیا شان مدینے والے آپ کی شان ہے کیا شان مدینے والے آپ ہیں وارث قرآن مدینے والے آپ دانائے سبل ختم رسول ہادیے کل آپ دانائے سبل ختم رسول حادی کل آپ کونین کے سلطان مدینے والے میں تو کیا آپ پہ صدقے میرے بچے سارے میں تو کیا آپ پہ صدقے میرے بچے سارے میرے ماں باپ بھی قربان مدینے والے میرے ماں باپ بھی قربان مدینے والے میزبان آپ کا میراج کی شب خالق تھا میزبان آپ کا میراج کی شب خالق تھا خالق تھے مہمان مدینے والے کو عطا نے گویائی کی سنگریزوں کو عطا آپ نے گویائی کی اک عالم ہوا حیران مدینے والے اک عالم ہوا حیران مدینے والے زخم کھاتے رہے مصروف مصروف دعا پھر بھی رہے زخم کھاتے رہے مصروف دعا پھر بھی رہے دشمنوں پر کیا احسان مدینے والے دشمنوں پر کیا احسان مدینے والے نام لکھ کر تیرا تعویذ کی صورت باندھا نام لکھ کر تیرا تعویذ کی صورت باندھا ہم ہوئے جب بھی پریشان مدینے والے ہم ہوئے جب بھی پریشان مدینے والے عہد کو آپ نے معبود سے ملوایا ہے عبد کو آپ نے معبود سے ملوایا ہے کام مشکل کیا آسان مدینے والے علم کا شہر تمہیں رب نے بنا کر بھیجا علم کا شہر تمہیں رب نے بنا کر بھیجا سونپ کر اپنا کلمدان مدینے والے مجھ کو ریحان جنب سے مجھ کو ریحان جہنم سے ڈرائے نہ کوئی میری بخشش کا ہے سامان مدینے والے میری بخشش کا ہے سامان مدینے والے یہ مدینہ ہمارے لیے محترم ہو گیا ہے یہ مکہ ہمارے لیے محترم ہو گیا ہے یہ کربلا ہمارے لیے محترم ہے نجفی اشرف ہمارے لیے محترم ہے کادمین شریفین ہمارے لیے محترم ہے سامرہ مقدسہ ہمارے لیے محترم ہے مشہد ہمارے لیے مقدس ہے کم ہمارے لیے مقدسہ ہے اور زینبیہ سلام اللہ علیہ ہمارے لیے مقدس ہے کس لیے کیونکہ نسبت ہو گئی ہے رسول اور رسول کی آل سے جس کو بھی نسبت ہو گئی ان سے وہ محترم ہو گیا وہ عزت والا ہو گیا وہ وقار والا ہو گیا وہ شرف والا ہو گیا کیونکہ یہ شرف وقار عزت احترام اور یہ متبرک ہونا اہل بیت علیہ السلام کی شایان شان ہے کہ ان سے جو شخص متمسک ہو گیا متبرک ہو گیا اب دیکھیں ہم صحابیوں کا احترام کرتے ہیں صحابہ کرام کا احترام کرتے ہیں کس لیے احترام کرتے ہیں کیا ان میں ایسی خاص بات ہے کیا ان میں ایسا متبرک ہونے والا سلسلہ ہے کہ دنیا صحابہ کرام پر نثار ہو رہی ہے سبب کیا ہے انہوں نے نبی کریم اب جو تعریف کی گئی علماء نے جو تعریف کی عامہ و خاصہ نے کیا کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا وہ صحابی ہو گیا پھر کہا کہ دیکھنے والے بہت زیادہ تھے تو پھر ان میں کچھ ہونا چاہیے کہا کہ جس نبی جس شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ایمان لایا وہ صحابی ہو گیا پتہ چلا کافی سارے ایسے تھے جنہوں نے دیکھا ایمان لائے بعد میں مرتد ہو گئے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مدینہ سے باہر نکال دیا سترہ کلومیٹر باہر پھینک دیا اچھا پھر کیا جائے کہا کہ صحابہ کرام کی جو حد بندی ہونی چاہیے ایسے ہونے چاہیے کہ جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رویت کی ہو دیکھا ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر آیا ہو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی ہو اتباع کی ہو اطاعت بھی کی ہو پتا چلا جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فقط دیکھ گیا وہ صحابی نہیں ہو سکتا جس نے فقط ایمان لا کر بعد میں رسول کو چھوڑ دیا وہ صحابی نہیں ہو سکتا صحابی کون ہوگا جو ایمان لایا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی بھی کی جس شخص نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان تین موارد میں سے ایک مورد میں بھی چھوڑ دیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنی محفل سے اٹھا دیا دور کر دیا اور یہ دور کرنا اس شخص کے لیے دنیا و آخرت میں لانت کا سبب بن گیا اب کافی سارے ایسے لوگوں کو آپ جانتے ہیں ہم تو صحابی نہیں کہیں گے انہیں جنہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ایمان لائے بعد میں اطاعت نہیں کہیں چھوڑ گئے مثلًا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے جیش اسامہ جس شخص نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری امر کہا کہ جس نے جیش اسامہ کی مخالفت کی اللہ تعالیٰ اس میں لانت کرے گا اب جس نے نہیں کی ہوگی یقینا رسول کو چھوڑ گیا ہے یعنی رسول کی رویت ایمان اور اطاعت یہ تینوں چیزیں ضروری ہیں اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ضروری ہے اس لیے آج تک سب لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والوں کا احترام کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ معشور فرمائے اللہ عمہ اجل ولی کلفرج الحسين رزقك الغناه أكدت له السماء أكت له السماء قال الرضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب فوق الثرى ثاو بقى من غير اكفاه مبطعا لم يرتوي عما ما مثل الكبش قد نذبح في <applause> العاشير يما قضى واهلا وقليل من ناصير لمصيبتك كل شي بجا وضل حاير وصار